تجھ لب کی صفت لال بدخشاں سوں کہوں گا، تجھ لب کی صفت لال بدخشاں سوں کہوں گا، جادو ہیں تیرے نین غزالاں سوں کہوں گا، جادو ہیں تیرے نین غزالاں سوں کہوں گا، جادو ہیں تیرے نین غزالاں سوں کہوں گا، دی بادشاہی حق نے تجھے حسن نگر کی، یوں کشور ایراں میں سلیماں سوں کہوں گا، دی بادشاہی حق نے تجھے حسن نگر کی، یوں کشور ایراں میں سلیماں سوں کہوں گا، تعریف تیرے قد کی الف بار سری جن، جا سرو گلستاں کو خوش الہاں کہوں گا، جا سرو گلستاں کو خوش الہاں کہوں گا، مجھ پر نہ کرو ظلم تمہیں لے لیے خوباں، مجھ پر نہ کرو ظلم تمہیں لے لیے خوباں، مجنوں ہوں تیرے غم کو بیاباں کہوں گا، مجنوں ہوں تیرے غم کو بیاباں کہوں گا، دیکھا ہوں تجھے خواب میں اے مائے خوبی، دیکھا ہوں تجھے خواب میں اے مائے خوبی، اس خواب کو جا یوسف کناس کہوں گا، اس خواب کو جا یوسف کناس کہوں گا، جلتا ہوں شب و روز تیرے غم میں اے ساجن، یہ سوز تیرا مشعل سوزاں کہوں گا، یہ سوز تیرا مشعل سوزاں کہوں گا، یک نقطہ تیرے صفحے رخ پر نہیں بھیجا، یک نقطہ تیرے صفحے رخ پر نہیں بھیجا، اس مکھ کو تیرے صفحے قرآن کہوں گا، اس مکھ کو تیرے صفحے قرآن کہوں گا، اس مکھ کو تیرے صفحے قرآن کہوں گا، قربان پری مکھ پہ ہوئی چوب سی جل کر، قربان پری مکھ پہ ہوئی چوب سی جل کر، یہ بات عجائب مہتاباں سوں کہوں گا، یہ بات عجائب مہتاباں سوں کہوں گا، بے صبر نہ ہو اے ولی اس درد سوں ہرگز، بے صبر نہ ہو اے ولی اس درد سوں ہرگز، جلتا ہو تیرے درد میں درماں سوں کہوں گا، بے صبر نہ ہو اے ولی اس درد سوں ہرگز، جلتا ہوں تیرے درد میں درماں سوں کہوں گا، تجھ لب کی صفت لال بدخشاں سوں کہوں گا، جادو ہیں تیرے نین غزالاں سوں کہوں گا۔ یہ اشعار ولی دکنی کے ہیں جو اردو شاعری کے بانیوں میں سے ایک ہے۔ ان کا کلام عشق، حسن کی تعریف اور عاشق کی جذباتی کیفیت کو سادہ مگر گہرے انداز میں پیش کرتا ہے۔ تجھ لب کی صفت لال بدخشاں سوں کہوں گا، جادو ہیں تیرے نین غزالاں سوں کہوں گا۔ مشکل الفاظ کے معنی: لال بدخشاں، بدخشاں ایک تاریخی علاقہ کے قیمتی سرخ جواہر روبی، یہاں استعاراتی طور پر محبوب کے ہونٹوں کی خوبصورتی سے تشبیہ دی گئی ہے۔ نین آنکھیں، غزالاں جمع کی شکل یعنی غزال ہرن، یہاں محبوب کی آنکھوں کی خوبصورتی اور جادوئی تاثیر سے تشبیہ ہے۔ تجھ لب کی صفت لال بدخشاں سوں کہوں گا، محبوب کے ہونٹوں کی تعریف کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ وہ بدخشاں کے قیمتی لال سے بھی زیادہ خوبصورت ہے۔ جادو ہیں تیرے نین غزالاں سوں کہوں گا، محبوب کی آنکھیں ایسی جادوئی ہیں کہ ان کی مثال ہرن کی سی خوبصورت اور دلفریب آنکھوں سے دی جا سکتی ہے۔ تشریح: اس شعر میں ولی دکنی محبوب کے حسن کی تعریف کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ محبوب کے ہونٹ اتنی خوبصورتی رکھتے ہیں کہ ان کی مثال بدخشاں کے قیمتی لال سے دی جا سکتی ہے۔ اسی طرح محبوب کی آنکھیں ایسی جادوئی اور دلفریب ہیں کہ انہیں ہرن کی خوبصورت آنکھوں سے تشبیہ دی جا سکتی ہے۔ یہ شعر محبوب کے حسن کے دو اہم اجزاء ہونٹ اور آنکھیں کی تعریف میں ہے، جو عشق کی جذباتی گہرائی کو ظاہر کرتا ہے۔ دی بادشاہی حق نے تجھے حسن نگر کی، یوں کشور ایراں میں سلیماں سوں کہوں گا۔ مشکل الفاظ کے معنی: بادشاہی، بادشاہت، راج، حاکمیت۔ حق اللہ، خدا۔ حسن نگر، خوبصورتی کا شہر، یعنی محبوب کی خوبصورتی کو ایک عظیم سلطنت سے تشبیہ دی گئی ہے۔ کشور ایراں، ایران کی سرزمین، تاریخی طور پر ایک عظیم سلطنت۔ سلیمہ، حضرت سلیمان علیہ السلام، جو اپنی بادشاہت اور عظمت کے لیے مشہور ہیں۔ دی بادشاہی حق نے تجھے حسن نگر کی، خدا نے محبوب کو خوبصورتی کی بادشاہت عطا کی ہے۔ یوں کشور ایراں میں سلیماں سوں کہوں گا، محبوب کی خوبصورتی کی سلطنت ایسی ہے کہ ایران کی عظیم سلطنت میں بھی اسے حضرت سلیمان کی بادشاہت سے تشبیہ دی جا سکتی ہے۔ تشریح:
اس شعر میں ولی محبوب کی خوبصورتی کو ایک عظیم بادشاہت سے تشبیہ دیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ خدا نے محبوب کو حسن کی ایسی سلطنت عطا کی ہے جو بے مثال ہے۔ اس کی خوبصورتی اتنی عظیم ہے کہ اسے ایران جیسے عظیم ملک میں حضرت سلیمان کی بادشاہت سے تشبیہ دی جا سکتی ہے، جو اپنی شان و شوکت کے لیے مشہور تھے۔ یہ شعر محبوب کے حسن کی عظمت اور اس کی الہی شان کو بیان کرتا ہے۔ تعریف تیرے قد کی الف وار سریجن، جا سرو گلستاں کو خوش الحاحسوں کہوں گا۔ مشکل الفاظ کے معنی: قد جسم کی لمبائی آساخت، الف وار لفظ الف سے مراد لمبا اور سیدھا، جیسے حرف الف جو سیدھا ہوتا ہے۔ سیریجن سرو درخت جیسا، یعنی لمبا اور خوبصورت۔ سرو گلستاں باغ کا سرو درخت جو اپنی خوبصورتی اور لمبائی کے لیے مشہور ہے۔ خوش الحاح خوبصورت انداز، خوشنما لہجہ خوبصورتی۔ تعریف تیرے قد کی الف وار سریجن، محبوب کے قد کی تعریف لمبے اور خوبصورت سرو درخت سے کی گئی ہے۔ جا سرو گلستاں کو خوش الحاحسوں کہوں گا، محبوب کا قد باغ کے سرو درخت سے بھی زیادہ خوبصورت اور دلکش ہے۔ تشریح: اس شعر میں ولی محبوب کے قد کی خوبصورتی کو بیان کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ محبوب کا قد لمبا اور خوبصورت ہے، جیسے سرو کا درخت جو اپنی لمبائی اور خوبصورتی کے لیے مشہور ہے۔ اس کی مثال باغ کے سرو سے دی جا سکتی ہے، جو نہایت دلکش اور خوبصورت ہوتا ہے۔ یہ شعر محبوب کی جسمانی خوبصورتی اور اس کی دلکشی کو اجاگر کرتا ہے۔ مجھ پر نہ کرو ظلم تم اے لیلا خوبا، مجنوں ہوں تیرے غم کو بیاباں سوں کہوں گا۔ مشکل الفاظ کے معنی: لیلا مشہور عاشقانہ داستان کی ہیروئن، یہاں محبوب کی علامت۔ خوباں جمع کی شکل، یعنی خوبصورتی کی مالک خواتین۔ مجنوں کا عاشق جو عشق میں دیوانہ ہو گیا، یہاں عاشق کی کیفیت کی علامت۔ بیاباں صحرا ویرانہ۔ مجھ پر نہ کرو ظلم تم اے لیلا خوباں، محبوب سے التجا ہے کہ وہ عاشق پر ظلم نہ کرے، یعنی اسے عشق کے عذاب میں نہ ڈالے۔ مجنوں ہوں تیرے غم کو بیاباں سوں کہوں گا، عاشق کہتا ہے کہ وہ کا مجنوں ہے اور اس کے غم کی شدت کو صحرا کی ویرانی سے تشبیہ دے گا۔ تشریح: اس شعر میں ولی اپنی عاشقانہ کیفیت کو لو مجنوں کی مشہور داستان سے جوڑتے ہیں۔ وہ محبوب سے التجا کرتے ہیں کہ وہ ان پر ظلم نہ کرے، یعنی انہیں عشق کی شدت سے مزید بے چین نہ کرے۔ وہ خود کو مجنوں کہتے ہیں جو لل کے عشق میں دیوانہ ہو کر صحراؤں میں بھٹکتا تھا، اور کہتے ہیں کہ محبوب کے غم کی شدت کو وہ صحرا کی ویرانی سے تشبیہ دیں گے۔ یہ شعر عشق کے عذاب اور عاشق کی بے چینی کو بیان کرتا ہے۔ دیکھا ہوں تجھے خواب میں اے ماں خوبی، اس خواب کو جا یوسف کناحسوں کہوں گا۔ مشکل الفاظ کے معنی: ماں خوبی خوبصورتی کا سرچشمہ، یعنی خوبصورت محبوب۔ یوسف کناہ حضرت یوسف علیہ السلام جو اپنی خوبصورتی کے لیے مشہور تھے۔ کناہ ان کا وطن تھا۔ دیکھا ہوں تجھے خواب میں اے ماں خوبی، عاشق کہتا ہے کہ اس نے محبوب کو خواب میں دیکھا جو خوبصورتی کا سرچشمہ ہے۔ اس خواب کو جا یوسف کناحسوں کہوں گا، اس خواب کی خوبصورتی کو حضرت یوسف کی خوبصورتی سے تشبیہ دی جائے گی۔ تشریح: اس شعر میں ولی محبوب کی خوبصورتی کو خواب کی صورت میں بیان کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے محبوب کو خواب میں دیکھا جو خوبصورتی کا مظہر ہے، اور اس خواب کی خوبصورتی کو حضرت یوسف کی خوبصورتی سے تشبیہ دیتے ہیں جو اپنے حسن کے لیے مشہور تھے۔ یہ شعر محبوب کے حسن کی عظمت اور اس کے خواب کی تاثیر کو ظاہر کرتا ہے۔ جلتا ہوں شب و روز تیرے غم میں اے ساجن، یہ سوز تیرا مشل سوزاں سوں کہوں گا۔ مشکل الفاظ کے معنی: شب و روز رات اور دن، ہر وقت۔ ساجن محبوب دل سے پیارا۔ سوز جلن درد جذباتی شدت۔ مشل سوزاں جلتی ہوئی مشل، یعنی بہت زیادہ روشن اور گرم۔ جلتا ہوں شب و روز تیرے غم میں اے ساجن، عاشق کہتا ہے کہ وہ رات دن محبوب کے غم میں جلتا رہتا ہے۔ یہ سوز تیرا مشل سوزاں سوں کہوں گا،
महबूब के गम की जलन को जलती हुई मशल से तशबीह दी जाएगी। तशरीह। इस शेर में वली आशिक की कैफियत को बयान करते हैं कि वो रात दिन महबूब के गम में जलता रहता है। इस गम की शिद्दत और जलन को वो एक ऐसी मशल से तशबीह देते हैं जो भड़क रही हो। ये शेर इश्क की जज्बाती शिद्दत और उसके अजाब को जाहिर करता है जो आशिक को हर वक्त बेचैन रखता है। यक नुक्ता तेरे सफरुख पर नबेजा, इस मुख को तेरे सफ़ा करासों कहूँगा। मुश्किल अल्फाज के मानी। नुक्ता, नुक्ता, दाग, निशान। सफरुख, चेहरे का सफ़ा यानी महबूब का चेहरा। बेजा, नामुनासिब, गैर ज़रूरी। सफ़ा करा, कुरान का सफ़ा यानी पाकीज़ा और मुक़द्दस चीज़। यक नुक्ता तेरे सफरुख पर नबेजा, महबूब के चेहरे पर कोई भी निशान या दाग बेजा नहीं बल्कि सब कुछ कामिल है। इस मुख को तेरे सफ़ा करासों कहूँगा, महबूब के चेहरे को कुरान के पाकीज़ा सफ़े से तशबीह दी जाएगी। तशरीह। इस शेर में वली महबूब के चेहरे की पाकीज़गी और खूबसूरती की तारीफ करते हैं। वो कहते हैं कि महबूब के चेहरे पर कोई भी निशान या दाग बेजा नहीं बल्कि हर चीज़ अपनी जगह पर कामिल है। इस चेहरे की पाकीज़गी को वो कुरान के मुक़द्दस सफ़े से तशबीह देते हैं जो पाकीज़गी और अज़मत की अलामत है। ये शेर महबूब के हसन की पाकीज़गी और उसकी इलाही शान को बयान करता है। कुर्बान परी मुख पे हुई चोब सी जलकर, ये बात अजायब मान ताबासों कहूँगा। मुश्किल अल्फाज के मानी। प्रीमुख, प्री जैसा चेहरा यानी निहायत खूबसूरत चेहरा। चोब, लकड़ी। यहाँ इस्तियाराती तौर पर आशिक के जलने की कैफियत को जाहिर करता है। मान ताबा, चमकता हुआ चांद। अजायब, अजूबा, हैरत अंगेज चीज। शेर में मुराद मानी। कुर्बान परी मुख पे हुई चोब सी जलकर, आशिक कहता है कि वो महबूब के परी जैसे चेहरे पर कुर्बान हो गया और उसके इश्क में लकड़ी की तरह जल रहा है। ये बात अजायब मान ताबासों कहूँगा, इस कैफियत को चमकते चांद के अजूबे से तशबीह दी जाएगी। तशरीह। इस शेर में वली आशिक की फिदा होने की कैफियत को बयान करते हैं। वो कहते हैं कि महबूब के परी जैसे चेहरे की खूबसूरती पर आशिक कुर्बान हो गया और उसके इश्क में लकड़ी की तरह जल रहा है। इस कैफियत की हैरत अंगेजी को वो चमकते चांद के अजूबे से तशबीह देते हैं। ये शेर इश्क की शिद्दत और महबूब के हसन के अजूबे को बयान करता है। बेसब्र ना हो ए विल इस दर्द सूं हरगिज, जलता हूं तेरे दर्द में दरमासूं कहूँगा। मुश्किल अल्फाज के मानी। बेसब्र, बेचैन, बेसुकून। दर्द, इश्क का दर्द, गम। दरमा, इलाज, शिफा। बेसब्र ना हो ए विल इस दर्द सूं हरगिज, वली खुद को नसीहत करते हैं कि वो इश्क के दर्द से बेसब्र ना हो। जलता हूं तेरे दर्द में दरमासूं कहूँगा, वो कहते हैं कि वो महबूब के दर्द में जल रहे हैं लेकिन इसे वो इलाज से तशबीह देंगे। तशरीह। इस शेर में वली अपनी आशिकाना कैफियत को बयान करते हैं और खुद को नसीहत करते हैं कि वो इश्क के दर्द से बेसब्र ना हो। वो कहते हैं कि वो महबूब के गम में जल रहे हैं लेकिन इस दर्द को वो एक इलाज की तरह देखते हैं क्योंकि ये दर्द ही उनकी मोहब्बत की गवाही है। ये शेर इश्क के दर्द को एक मुस्बत और पाकीज़ा चीज़ के तौर पर पेश करता है जो आशिक के लिए शिफा का दर्जा रखता है। मजमूई तौर पर यह अशार वली दकनी के इश्क के फ़लसफ़े और महबूब के हसन की तारीफ के गिर्द घूमते हैं। हर शेर में महबूब की खूबसूरती को मुख्तलिफ इस्तारों लाल बदख्शां, सर्व, चांद, कुरान वगैरह से बयान किया गया है जबकि आशिक की कैफियत को दर्द, जलन और कुर्बानी से जोड़ा गया है। वली का कलाम सादा लेकिन गहरा है जो इश्क की शिद्दत, हसन की अज़मत और आशिक की जज्बाती गहराई को खूबसूरती से पेश करता है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।